کربلا وہ نبی کے نواسے چلے کربلا ان نواسوں کا کوئی جواب نہیں وہ نبی کے نواسے چلے کربلا ان نواسوں کا کوئی جواب نہیں فاطمہ بی کی آنکھوں کے تارے ہیں جو فاطمہ بی کی آنکھوں کے تارے ہیں جو ان جوانوں کا کوئی جواب نہیں فاطمہ بی کی آنکھوں کے تارے ہیں جو ان جوانوں کا کوئی جواب نہیں مسکرا کر کہیے یا رسول اللہ کربلا میں وہ سر کو کٹانے گئے اپنے نانا کا وعدہ نبھانے گئے کربلا میں وہ سر کو کٹانے گئے اپنے نانا کا وعدہ نبھانے گئے اپنے نانا نبھانے گئے وہ حسین و حسن باغے جنت کے پھول وہ حسین و حسن باغے جنت کے پھول ایسے پھولوں کا کوئی جواب نہیں نعرہ تکبیر یا رسول اللہ یا غوث نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت شاعر اہل سنت اسلام رضا فیروز پوری نعرہ تکبیر آل انڈیا نعتیہ مشاعرہ سرزمین سرولی کلا وہ نبی کے نواسے چلے کربلا ان نواسوں کا کوئی جواب نہیں دینی کے قافلے کا جو سالار ہے گھر کا گھر جو لٹانے کو تیار ہے دینی کے قافلے کا جو تو تیار ہے سر پہ تلوار ہے لب پہ قرآن ہے سر پہ تلوار ہے لب پہ قرآن ہے سر پہ تلوار ہے لب پہ قرآن ہے ان شہیدوں کا کوئی جواب نہیں سر پہ تلوار ہے لب پہ قرآن ہے ان شہیدوں کا کوئی جواب نہیں وہ نبی کے نواسے چلے کربلا ان نواسوں کا کوئی جواب نہیں شہادت ہو زندہ باد مولا دا فرمائے شہادت کہیے یا رسول اللہ یا رسول اللہ ان جوانوں کا کوئی جواب نہیں محفلیں تم حسین سجایا کرو محفلیں تم حسین سجایا کرو اور نام سن کر یہ نعرہ لگایا کرو محفلیں تم حسین سجایا کرو نام سن کر یہ نعرہ لگایا کرو جو کیے تھے شہیدوں نے ان سے سوال جو کیے تھے شہیدوں نے ان سے سوال جو کیے تھے شہیدوں نے
उनसे सवाल, उन सवालों का कोई जवाब नहीं जो किए थे शहीदों ने। उनसे सवाल, उन सवालों का कोई जवाब नहीं। तड़प करके ये सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उन जवानों का कोई जवाब नहीं, मन का पति जब हुसैनी सुनाने लगे, सुन के सुननी सभी लगे लहाने लगे। मन का पति जब हुसैनी सुनाने लगे, सुन के सुननी सभी लगे लगाने लगे। नाज किस मत पे इस्लाम हमको भी है, नाज किस मत पे इस्लाम हमको भी है, नाज किस मत पे इस्लाम हमको भी है। हम गुलामों का कोई जवाब नहीं, नाज किस मत पे इस्लाम हमको भी है, हम गुलामों का कोई जवाब नहीं। वो नबी के नवासे चले करबला, उन सवालों का कोई जवाब नहीं।